अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि मियां नवाज शरीफ नेब से हस्पताल मुंतकिल हुए हैं और आसिफ अली जरदारी भी हस्पताल मुंतकिल हुए हैं, मरियम नवाज हस्पताल मुंतकिल हुई हैं। क्या हो रहा है पाकिस्तान की सियासत में, इस पर भी बात करेंगे रज़ाक खत्री साहब के साथ, और इस पर भी बात करेंगे कि मियां नवाज शरीफ के साथ पंजाब की आवाम खड़ी है, खड़ी रहेगी या नहीं। क्योंकि जब मियां नवाज शरीफ को अस्पताल मुंतकिल किया गया तो हमने देखा कि सोशल मीडिया पर जो मुस्लिम लीग नून का सोशल मीडिया है, उनकी तरफ से हार्डलाइनर जो हैं उनकी तरफ से लोगों को अपीलें की जा रही थी, दरखास्तें की जा रही थी, लोगों को कहा जा रहा था कि बाहर निकले, मियां नवाज शरीफ को अस्पताल ले आए हैं। लेकिन आम आदमी या पंजाब का आम जो आदमी है वो बाहर नहीं निकला। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है नून लीग के लिए। नून लीग के जो मरकज़ी रहनुमा है, जो हसन इकबाल, मरियम औरंगज़ेब, शहबाज शरीफ, वो तो अस्पताल गए, नेब ऑफिस भी गए, मीडिया पर भी आ रहे हैं। लेकिन जो आम आदमी है जिसको निकालना चाह रही थी मुस्लिम लीग नून, बाहर निकालना चाह रही थी, वो नहीं निकला। रज़ाक खत्री साहब से इस पर भी बात करेंगे। आसिफ अली जरदारी की अस्पताल क्यों मुंतकिली हुई है, बीमार तो पहले भी थे। मियां नवाज शरीफ की बीमारी के हवाले से भी बात करेंगे। और मरियम नवाज, वो ये तीनों का यानी कुछ घंटों के वक्फे के साथ, कुछ घंटों के गैप के साथ तीनों को जेलों से निकाल कर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। और पहले भी बीमार थे तो पहले क्यों नहीं किया जा रहा था। आज़ादी मार्च ऊपर से आ रहा है, तो इसी मामले पर खत्री साहब से बात करेंगे। खत्री साहब, वेलकम टू शो। खत्री साहब, ये क्या हो रहा है पंजाब में, जो हो रहा है रिएक्शन, जो आपके ख्याल में क्या हो रहा है? नून लीग बड़े जो लीडर हैं, हसन इकबाल, मरियम औरंगज़ेब, ये तो चले मीडिया पे आ रहे हैं, लेकिन लोग तो, पब्लिक तो जिस तरह वो निकालना चाह रहे थे वो तो नहीं निकले। बहुत शुक्रिया शाकिर साहब, और आपने बहुत ही अच्छा और जो है वो एक टाइमली प्रोग्राम किया है, क्योंकि पाकिस्तान का जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उस पर बात इसलिए नहीं हो सकती कि बहुत सारे इस्टेब्लिश के मामलात होते हैं, और दूसरा वो चाहते भी हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो मुस्लिम लीग नून का एक दो बयाने हैं, एक वो उनका मुखालिफ और एक जो प्रो इस्टेब्लिशमेंट, उसके ऊपर बात न की जाए। मेरा ख्याल है कि आपको एक तारीख़ी चीज़ों का जायज़ा लेना होगा। अगर हम 47 से पहले चलते हैं, जब सिकंदर हयात वज़ीर आज़म थे, और आपको याद होगा कि मुस्लिम लीग और उनके दरमियान जब तनाज़ा बढ़ा, मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ यूनानिस्ट जमात ने उनके ख़िलाफ़ एहतजाजी। सिकंदर हयात कौन से? सिकंदर मिर्जा? नहीं, सिकंदर हयात ये पंजाब के वज़ीर आज़म थे। तकसीम से पहले। ओके, तकसीम से पहले। ठीक है। ये 40 और 43 या 47 इसके दरमियान की बात, तकसीम के। तो उन दिनों हुआ ये था कि मुस्लिम लीग जो थी, उनके दरमियान तनाज़ा चल रहा था, तो वो यूनानिस्ट जमात ने एक मुज़ाहरा किया जिसमें मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ जो है वो शदीद नारेबाजी हुई ना। तो उसमें हुआ ये मुस्लिम लीग ने मुज़ाहरा किया था उनके ख़िलाफ़ कि खिज़र जो है वो उनके गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो। ये मुज़ाहरा चल ही रहा था कि दरमियान में एक ख़बर आ गई, उनको कहा गया कि भाई वो दोनों जमातों के दरमियान मामला तय हो गए, तो अब जो है वो मुज़ाहरा को ख़त्म कर दें। गिरती हुई दीवार वाला इतना पुराना नारा है? हाँ, ये तो बहुत पुराना। अच्छा, तो उसमें उसी वक्त उन्होंने यू टर्न लिया और वो उन्होंने कहा कि हुण खबर आई है, खिज़र साडा पाई है। ठीक है ना। तो ये जो सारी सूरत हाल बनती जा रही है, मुस्लिम लीग नून के अंदर दो वाज़े नैरेटिव हैं। एक प्रो इस्टेब्लिशमेंट है जिसकी रहनुमाई मियाँ शहबाज शरीफ और दीगर लोग करते हैं, एक इस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ है जिसकी रहनुमाई मियाँ नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज करती हैं। मैं आपको एक और बात बताऊं कि आप अंदाज़ा करें, जब पनामा केस आया था, मियाँ नवाज शरीफ नाअहल हुए, जीटी रोड से जब जा रहे थे, उनको कहा गया कि आप मोटरवे से जाएं। उन्होंने प्लान तो ये बनाया था, लेकिन यहाँ जो है इस्टेब्लिशमेंट के हामी एंकर साहिबान और जो उनके मुखालफिन थे, इसी जो है वो पंजाब हाउस में मियाँ नवाज शरीफ के ऊपर जो है वो उन्होंने कहा कि आप जीटी रोड से जाएं, तो पूरा पंजाब जो है वो निकल आएगा, उमड़ आएगा। सच्ची बात ये है कि हमें भी ऐसा ही लगा था। ठीक है ना। लेकिन आपने देखा कि वो वोट को इज़्ज़त दो का बयान जो था, 2-4 दिन मीडिया पे चीज़ें रही, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें ख़त्म हो गई, दफन हो गया, कुछ नहीं हुआ। मियाँ नवाज शरीफ उसके बाद जो है वो जेल भी चले गए, लेकिन एक गमला भी नहीं टूटा।
اس بار میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جب میاں نواز شریف کی کنڈیشن اتنی خطرناک حد تک نیچے چلی گئی تھی کہ ان کی زندگی اور موت کو خطرات لاحق تھے، تو اس میں ان کے جو سوشل میڈیا کے ہارڈ لائنر تھے، انہوں نے سوشل میڈیا پر لوگوں کو اپیل کرتے رہے کہ آج پنجاب کو جاگنے کا وقت آیا ہے، وہ لاہور کی سڑکوں پہ نکلیں اور اپنے قائد کی جو ہے وہ اس کی حیاتی کے لیے، اس کی زندگی کے لیے دعائیں مانگیں اور ان کی یکجہتی کے لیے سڑکوں پہ آ جائیں۔ لیکن آپ بلیو کریں کہ چند لوگوں کے سوائے لوگ نہیں آئے۔ میری پنجاب کے مختلف جو لاہور کے لوگ ہیں سیاست میں جو ہیں دوسرے پنجابی دوست ہیں، ان سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ یہ اگر نواز شریف جیل میں خدا نخواستہ اگر ان کا انتقال بھی ہو جائے اس حالت میں، اللہ کرے، لوگ نہیں نکلیں گے پنجاب کی۔ یہ آپ کی خام خیالی ہے۔ سندھ میں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے بھٹوز کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، یہاں نہیں ہوتے۔ اس کا انہوں نے ایک سبب بتایا۔ پنجابی لڑائی جھگڑے والے نہیں، ان کا ایک انہوں نے سبب یہ بتایا، کھانے شانے کا انتظام ہو تو وہ دسترخوان اچھا سجا دیں گے۔ وہ کھلے دل والے بڑے دل والے کیا کہتے ہیں، ہاں سخی لوگ، نہیں وہ کہتے ہیں لاہوریوں کے لیے ایک بہرحال وہ جو بھی ہے، ایشو یہ ہے کہ اہل دل، ہاں خوشحال لوگ ہیں، زیادہ خوشحالی ہے، اور خوشحال آدمی کی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ طاقتور سے لڑے، کیونکہ اس کے سارے مفادات اس کے ساتھ بندھے ہوتے ہیں۔ پنجاب میں نون لیگ کو ووٹ مل جائے گا اگر الیکشن ہو جائیں، لیکن یہ آپ کی بھول ہے کہ وہ لڑیں گے۔ مجھے یہ بات مجھے اس لیے سمجھ میں آتی ہے کہ میں مسلسل نواز شریف کے پورے دور کو کور کرتا رہا اور چیزوں کو جس طرح میں نے دیکھا، آپ اندازہ کریں کہ پنجاب کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اس طرح نکل کر نہیں آئے گا جس طرح دیگر صوبوں کے اندر خصوصاً سندھ اور بلوچستان میں ہوتا ہے۔ پختونوں کا میں اس لیے نہیں کہتا کہ وہ جو ہے وہ عطا اللہ مینگل کہا کرتے تھے کہ یہ روتے ہمارے ساتھ ہیں اور کھاتے ان کے ساتھ ہیں نا، پختونوں کے لیے کہتے تھے۔ تو یہ ان کی بات ٹھیک تھی۔ میں اپنے دوستوں جو ہیں پختون ان سے معذرت چاہتا ہوں، لیکن یہ کہ میں یہ جو طاقتور گروہ ہوتے ہیں میں ان کی یہ بات کر رہا ہوں۔ ایک تو یہ آپ ذہن میں رکھیں۔ اب یہ ساری صورتحال میں جو مجھے لگ رہا ہے نا، آپ دیکھیے گا کہ جس طرح ہماری یہ جو خام خیالی تھی یا خوش فہمی تھی یا جو بھی اس کو کہیں کہ میاں نواز شریف کا جو نیریٹو ہے وہ طاقتور ہوگا، پنجاب میں میاں شہباز شریف کو کچھ نہیں ہوگا، آپ دیکھیے گا کہ ان کیس اگر اللہ انہیں بڑی زندگی دے میاں نواز شریف کو، اور اگر ان کے 100 سال پورے ہوتے ہیں، تو آپ دیکھیے گا کہ یہ جو سارے لوگ ہیں جو میاں نواز شریف کے ساتھ ابھی کھڑے ہیں، یہ سارے میاں نواز شریف کی امامت پہ پیچھے کھڑے ہوں گے۔ اور میاں نواز شریف تو ممکن ہے اگر امامت کرتے اور سلام پھیرتے تو کوئی پیچھے نہ ہوتا، لیکن سارے شہباز شریف کے پیچھے ہوں گے۔ تو یہ آپ بات ذہن میں رکھ لیں۔ یہی سبب ہے کہ حکومت جو ہے وہ اتنی آپ کو مطمئن نظر آتی ہے۔ ڈاکٹر نے ضرور کہا ہے کہ میاں نواز شریف کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، لیکن یہاں سوال یہ ہے کہ اگر فرض کرے وہ چلے بھی جاتے ہیں نا، تو میاں نواز شریف کا تو کیریئر ختم ہو جائے گا سیاسی، جو ان کو تھوڑی بہت حمایت ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ ملک سے باہر جاتے ہوئے علاج کے غرض سے آپ کو نظر آ رہے ہیں، پٹیشن ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، سماعت فی الحال منگل تک مؤخر ہوئی ہے، میرا خیال ہے ملتوی ہوئی ہے، تو یہ چلے جائیں گے، آپ کو نظر آ رہا ہے؟ شاکر صاحب، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کچھ جو حالات جو ہمیں ان 48 گھنٹوں میں جو نظر آئے نا، وہ بڑے پر اسرار قسم کے، مگر جس طرح آپ پروگرام کی ریکارڈنگ سے پہلے جس طرح آپ فرما رہے تھے کہ میاں نواز شریف کو ہاسپٹل منتقل کرنا، پھر مریم نواز کو اسی رات لے آنا، پھر لے جانا، پھر دوبارہ عمران خان صاحب کا گورنر کو فون کرنا کہ ان کو پیرول پہ جو ہے وہ بھیج دیں۔ اچھا، اسی طرح آصف علی زرداری کا جو ہے وہ یہ آنا، یا پھر ایک ہی وقت میں دونوں مقصد اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور لاہور ہائی کورٹ میں وہ پٹیشن جو ہے وہ انڈر جو ہے وہ اس میں زیر سماعت آنا، تو یہ چیزیں آپ کو ضرور آپ کے جو شکوک ہے اس میں اضافہ کرتی ہے۔ لیکن میاں نواز شریف کی جو طبیعت ہے اس کے حوالے سے آپ بالکل کہہ سکتے ہیں، لیکن میں کوشش کرتا رہا کہ کوئی ایسے ڈاکٹر سے میں رابطہ کروں جو اس بیماری کے ماہر ہوں، کہ اگر 2000 تک پلیٹلیٹس آپ کے چلے جاتے ہیں تو کیا اس صورت میں ایک عام آدمی کا بچ جانا آسان ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یا مشکل ہوتا ہے، یا بچ بھی سکتا ہے یا نہیں۔ اس حوالے سے میڈیا پہ ڈسکس نہیں ہوئی، لو پرنٹ پہ تو ضرور ہوئی جو فردوس عاشق آوا نے کہا تھا، لیکن 2000 پہ آ جائیں تو کیا ہوتا ہے۔ مقصد کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر 2000 پر پہنچ جائیں تو بندے کو خون کی
الٹیاں شروع ہو جاتی ہیں نا. تو یہ چیزیں ہیں مکس. لیکن آپ مقصد کہ اگر چیزوں کو جوڑتے ہیں کہ یہ سارے واقعات 48 گھنٹوں میں ہو جانا، پھر حکومتی مذاکراتی ٹیم کا اتنا پرسکون ہونا مولانا کے مارچ کے حوالے سے، ان کے پیچھے ضرور کچھ چیزیں ہیں، کچھ ضرور ہے. تو ایسا ہے یا دباؤ ہے یا کچھ اور ہے؟ دباؤ میرا خیال نہیں ہے. اچھا ہاں میرا خیال کچھ ضرور ہے. تو یہ آپ ان چیزوں کو ذہن میں رکھیں. لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں کہ جو ہمارے ذہنوں میں یہ بات تھی کہ پنجاب امڈ آئے گا، پنجاب اس ملک کے اندر کوئی فیصلہ کن قوت ادا کرے گا سول سپرمیسی کے حوالے سے، وہ میرا خیال اس کو آپ ذہن سے نکال دیں. پنجاب ہمیشہ طاقت کے ساتھ کھڑا تھا، تقسیم سے پہلے بھی کھڑا تھا، دوسری جنگ عظیم میں سلطنت برطانیہ کے ساتھ کھڑا تھا، اور آج بھی وہ جو بھی طاقتور قوتیں ان کے ساتھ کھڑا. چلیں، بہت شکریہ کھٹی صاحب. ویورز، کھٹی صاحب کی رائے اور تجزیہ آپ نے سنا. اگلے پروگرام تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.